मॉरल वैल्यूज हैं, जो अखलाक अखदार हैं, वो बच्चों तक नहीं पहुंचते।
حضرت کل جو مدینہ یہاں پر تقسیم ہوا ہے آپ اس کو وہ کوئی بھرتی کی چیز نہیں ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ فارمیلٹی پیدا کی گئی اس پر کچھ مضامین ہیں مثلا مثال کے طور پر سید حامد صاحب کا ایک مضمون اس پر ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ ہماری تعلیمی ترجیحات کیا پھر ہمارے تعلیمی نظام میں کیونکہ دو ہی آ گئی ہے یہ دینی تعلیم اور یہ دنیاوی تعلیم اس کے اوپر دو مضامین میں نے ان کے شامل کیے ہیں کہ ہمارے جو دینی تعلیم ہے اس کے ساتھ میں جو ہماری بشری تعلیم ہے اس کا جوڑ ہمارے لیے اس لیے ضروری ہے ایک بات بتا کے میں آگے بڑھتا ہوں اور وہ یہ کہ ہمیں ایسے عالموں کی آج کی تاریخ میں ضرورت ہے جو اصلی دنیا کے مسائل کو سمجھ کر آج کے کچھ بھٹکی ہوئی انسانیت کو جنہوں نے مذہبی اقدار کو ترک کر دیا ہے ان کو پھر سے اس راستے کو پڑھ لیا ہے اور یہ اسی وقت ممکن ہوگا جب ہمارے پاس ہمارے اخلاقی اقدار کا علم بھی ہو اس کے اوپر عمل بھی ہو اور ہم ان کی نظروں میں نظریں ڈال کر بات بھی کر سکیں اس کو ہم امپلیمنٹ کس طریقے سے کر رہے ہیں ایک مسئلہ یہ بھی ہے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ جنوبی ہند میں اور شمالی ہند میں تعلیم کے معیار کے اندر بہت بڑا فرق وہ بھی ایک مسئلہ ہے اس میں مدرسے کے اندر ہم نے کچھ تحریریں ایسی شامل کی ہیں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ جنوبی ہند میں تعلیم کا کیا نظام چل رہا ہے اور اس میں سے کتنی چیز ہم یہاں پر امپورٹ کر سکتے ہیں اور امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اپنے لیے ہم نے اب سے دو سال پہلے گٹک کے اندر جو کانفرنس کی تھی اس کا موضوع ہی یہ تھا کوالٹی ایجوکیشن اس مجلے کے اندر آپ کو ڈاکٹر سجیان سجاد صاحب کا ایک مضمون ملے گا اقداری تعلیم کیوں اور کیسے اس سے وہ کانسیپٹ کلیئر ہو اور کوالٹی ایجوکیشن کے اوپر جو ہمارے وہاں کے ریزولوشن تھے ہم نے اس کو بھی اس کے اندر ڈالا ہے ایک مسئلہ کہ ہمارے سامنے یہ آتا ہے کہ ہمارے یہاں جو تعلیم کا نظام رہا ہے وہ ایک چیریٹی کے طور پر رہا ہے ایک مشن کے طور پر اوپر رہا ہے اور ہم نے مل جل کر سوسائٹیاں بنا کر کہیں دوسری صورتیں پیدا کر کے جو ہم نے اسکول اور کالج قائم کیے ہیں اس کے نتیجے ہمارے سامنے کچھ بہت اچھے نہیں آئے آپس میں جھگڑے پیدا ہوئے جھگڑے ہوئے ان کی کوالٹی اچھی نہیں رہی وہ مقدمہ بازی کے اندر الجھ گئے اور بچوں کی تعلیم نہایت ہی کمزور ہے ہم اس بیماری سے کس طریقے سے نکل کر کے باہر آ سکتے ہیں آج کی تاریخ میں ہم کس طریقے سے وہ تعلیمی نظام اور وہ تعلیمی ادارے پرائیویٹ سیکٹر کے اندر قائم کر سکتے ہیں جو ضرورت مند بچوں کو ٹیلنٹڈ بچوں کو کم پیسوں کے اندر یا مفت میں یا نو لاس اور نو پروفٹ کے بیسس کے اوپر تعلیم دیں اور جو صاحب حیثیت لوگ ہیں ہمارے ادارے ایسے ہوتے ہوں کہ وہاں صاحب حیثیت لوگ ہیں بچے بھی ہیں ان سے ہم اچھی فیس لیں تاکہ اسکول کا خرچہ بھی چلے ٹیچر کو اچھی تنخواہیں بھی ہم دے سکیں اسکول کا مینجمنٹ بھی ٹھیک رہے ہمارا انفراسٹرکچر بھی ٹھیک رہے اور اس میں سے ہم پیسہ گئے وہ غریب طبقے کی تعلیم کے لیے بھی دکھا سکتے ہیں تو ایک مضمون آپ کو اس میں وہ بھی ملے گا اور میرے جو گردوں پہ جو صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ان پہلوؤں کے اوپر آپ کو کچھ باتیں بتائیں گے ہمارے مہر الدین صاحب ہیں ایجوکیشن کے ماڈرن ایجوکیشن کے اور کہنا چاہیے کہ کوالٹی ایجوکیشن کے ایکسپرٹ ہیں وہ خوش قسمتی سے یہاں تشریف رکھتے ہیں وہ آپ کو بتائیں گے غریب الحمد صاحب انہوں نے ایک ادارہ ابھی دہلی میں قائم کیا ہے کچھ دوسرے لوگوں کے ساتھ میں مل کے جس میں میسکو کے ڈاکٹر بخر الدین صاحب پیش پیش ہیں اور وہاں پر انوویٹیو اینڈ انفارمیٹیو ایجوکیشن ٹیچرس ٹریننگ کا جو پروگرام شروع کیا ہے وہ یقیناً انوویٹیو ہے اس پہ نام کی بات نہیں وہ یقیناً انوویٹیو ہے کس طریقے سے ہم اچھے ٹیچرس پیدا کر سکتے ہیں جب تک ہمارے پاس اچھے ٹیچر نہیں ہوں گے جب تک ہم اچھے اسکول معیاری نہیں چلا سکیں گے تو کلیم الحمد صاحب یہاں تک رکھتے ہیں یہ اس پہلو کے اوپر بیان بتائیں گے
हमारे जो कुरैशी साहब हैं इनको भी बहुत वसी तजर्बा है इस सिलसिले में, वो भी आपको इस सिलसिले में बताएंगे मुद्दल बातें। और प्रोफेसर साहब भी तशरीफ फरमा है, बदकिस्मत से जब मेरा ज़्यादा ताल्लुक नहीं है मुझे ये मालूम नहीं कि आप किस फील्ड के अंदर एक्सपर्ट हैं। मोहम्मद अहमद साहब ने जो फरमाया किस फील्ड में आप एक्सपर्ट हैं, तो मैं सबसे पहले कुरैशी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो कुछ जनरल बातें बताएंगे, वो डाइस को पार्टनरशिप लेकर आए और आप हजार को अपने अगर उनका तजर्बा है वो शेयर करें।